ناظرین آپ کو ہم خبر دے رہے ہیں ون فیل ریفرنس فیصلے کے خلاف شریف فیملی کی اپیلوں کی سماعت آج ہوگی. حتمی فیصلے تک نواز شریف، مریم اور صفدر کی ضمانت پر رہا کیا جائے گا. قید، جرمانے، نااہلی اور جائیداد قرقی کا حکم واپس لیا جائے. ایون فی ریفرنس کے فیصلے کے خلاف نواز شریف، مریم نواز اور کیپٹن رائے صفدر کے وکلا کی جانب سے دائر اپیلوں میں موقف اپنایا گیا ہے کہ استغاثہ اپنے الزام ثابت کرنے میں ناکام رہا، دفاع میں گواہ پیش کرنے کی ضرورت نہیں تھی، شک کا فائدہ ملزم کو ہوتا ہے. احتساب عدالت کے جج مس کنڈکٹ کے مرتکب ہوئے.